دانیال صاحب یہ بتائیں، مردم شماری بھی پراپر نہیں ہو رہی، مردم سازی تو دور کی بات ہے۔ آپ کا اپنا حلقہ کتنا متاثر ہوا ہے؟ چاول کی فصل کی بات ہوئی، ایکچول پوزیشن کیا ہے؟ چاہیے سکتے ہیں سے آگے ہو گیا ہے تک کا سفر کب طے ہوگا؟ جی میرے خیال میں جو میرے بھائی نیازی صاحب بات کر رہے ہیں یہ بات درست ہے کہ یہاں پر بہت بہتر انتظام ہو سکتا تھا، اور یہ بھی کی بات درست ہے کہ یہ چاول ایکسپورٹ کرنے کا ایک بہت بڑا گڑھ ہے، اور ہمارے علاقے میں بہترین خوشبودار اور لمبے جسم والا چاول ہوتا ہے جو کہ دنیا میں مانا جاتا ہے۔ لیکن اس جو آفت آئی ہے، اس کی جو سب سے بری بات ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ جو ایک دیگ نالا جو ایک سب سے بڑا نالا ہے، اس کے 10 دن پہلے، یعنی یہ پرسوں اگر فلڈ آیا تو آپ سمجھ لیں اسے آج سے 13 دن پہلے یہ ایک پل تھا جو کنیکٹ کرتا ہے ظفروال کو اور سیالکوٹ ڈسٹرکٹ کو، وہ اتنی تیز پانی آیا کہ وہ پل بہہ گیا، اور آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ بہت سارے فلڈز آئے لیکن وہ پل اسی طرح ثابت رہا، اور اس کے ٹوٹنے سے اس وقت ٹلیاں کھڑک جانی چاہیے تھی، اور حکومت کے پاس بے شمار طریقے ہوتے ہیں، ان کو ایگزیکٹلی پتا ہے کہ کہاں سینسٹیو پوائنٹس ہیں، جب پانی کا اتراؤ چڑھاؤ ہوتا ہے تو کہاں سے وہ بریچ کرنے کے خطرے ہوتے ہیں، زمین کی ڈھلان کا، جو اریگیشن کا محکمہ ہے، جو فلڈ پروٹیکشن کے سارے عہدیداران ہیں، ان سب کو پتہ ہے، ان کے نقشے بنے ہوئے ہیں۔ یہ پہلی دفعہ فلڈ نہیں آ رہا وہاں پر، یہ جو جس محکمے نے سارے یہ بند بنائے ہیں، ان کے پاس ریور فائٹنگ کا فنڈ ہوتا ہے، ان کے پاس سٹوریج ہوتی ہے ایٹ سائٹ، پتھر ہوتے ہیں، ان کے پاس ٹھیکیدار ہوتے ہیں، ان کے پاس مشینری ہوتی ہے، ان کے پاس وہ تھیلے ہوتے ہیں جن کے اندر یہ ریت بھر کے تو پانی کو روکنے کے لیے بندوبست کرتے ہیں۔ تو اس 10 دن کو دوران تو نہیں کچھ ہوا، اس کے بعد 3 دن لگاتار انڈیا بتاتا رہا ہے، اخباروں کی زینت بنتا رہا ہے کہ جی پانی آ رہا ہے، پانی آ رہا ہے، ہمارے پاس سے باہر ہے، آپ اپنی تیاری کر لیں، آپ اپنی تیاری کر لیں۔ لیکن وہ علاقے جہاں پہ یہ پانی ڈائیورٹ کر سکتے تھے، وہ علاقے جہاں ان کو خطرہ تھا کہ یہاں پر شگاف آ سکتا ہے، وہ علاقے جہاں یہ سمجھتے تھے کہ اگر یہاں پر تھوڑی سی ہم محنت کر لیں تو یہ جو آبادی والے علاقے ہیں یہ بچ جائیں گے، یہ اس میں سے کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ اٹر فیلئر ہے گورنمنٹ کا، اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے، میں بار بار آپ کے پروگرام پہ بھی کہنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ کہے بغیر بات سمجھ میں نہیں آئے گی کسی کی، کہ یہ فرسٹ رسپونڈر پوری دنیا میں ہمیشہ لوکل گورنمنٹ ہوتی ہے۔ تو جب آپ گورنمنٹس کو پاکستان میں شکست و ریخت کر دی ہے، ان کی لیڈرشپ نہیں چھوڑی، ان کے پاس کوئی پیسے دانیال صاحب، پھر کالا باغ ڈیم جو ہے وہ پانی تو وہاں بھی روکا جا سکتا تھا، پھر ڈیمز ابھی تک ڈیبیٹیبل ہیں، ایسا کیوں ہے؟ کیوں ملک کے ساتھ ہے؟ یہ ایک علیحدہ موضوع ہے، لیکن میں اس کو کمپلیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ اب کیا ہوا ہے وہاں پر، چونکہ آپ نے پوچھ لیا اور میرے بھائی نے اس علاقے کی نشاندہی بھی کر دی جہاں سے میں بلانگ کرتا ہوں، جی جی، وہاں پر جو پانی کا ریلا ہے، پانی تو نکل گیا کیونکہ ڈھلان ہے زمین کی، لیکن اس کی آڑ میں جو ہے ایک مٹی کی تہ جو ہے وہ چڑھ گئی ہے سب تمام فصلوں کے اوپر، اور جو بے شمار جو مال مویشی ہے وہ بہا دیے گئے ہیں، بے شمار مکانات جو ہیں وہ تباہ ہو گئے، آج تک بھی جو ہے کچھ مکانات جو ہیں وہ انڈر واٹر ہیں، سارے راستے جو ہے منقطع ہو گئے ہیں بیشتر جو ہے۔ تو اس صورتحال میں ان کو فوری طور پر اس کو آفت زدہ ڈکلیئر کر کے، نہ کہ ہم جیسے ابھی تک پچھلے فلڈ کے لوگ ترس رہے ہیں کہ ان کو کچھ نہ کچھ ہو، اخبار کی زینت بنی ہے خبر کہ $7 بلین کے یہ جو حکومتیں ہماری یہ پروجیکٹ نہیں بنا سکے۔ آپ اندازہ کریں، دنیا پیسے لیے پھر رہی ہے کہ آپ اپنے لوگوں کی خدمت کر لیں، اور یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جی ہم سے آپ نے پتھر پہ پیٹ باندھنا ہے کہ جی ٹیکس دینا ہے سیلریڈ کلاس کو۔ $7 ارب ہم ایک ڈالر کو روتے ہیں یہاں پر، وہ ہاتھ میں لیے پھرے تھے، ان سے پروجیکٹ نہیں بنے، یعنی 2 ورقے نہیں اکٹھے کر سکے۔ آج اخبار کی زینت بنا ہے، کون بتا رہا ہے؟ اس وقت کے موجودہ فائنانس منسٹر، جو اس وقت کی پارٹی حکمران تھی، یہ پی ڈی ایم 1.0 کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو اس میں پی ایم ایل این کو تو ہوش کے ناخون لینے چاہیے، اور یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جی ابھی تک بھی ہماری تیاری نہیں ہے، خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں، اور یہ احسن اقبال صاحب جو یہ تمغوں کو ترستے رہتے ہیں، یہ وہاں بتا رہے ہیں کہ جی یہاں پر انتظام کم تھا، کشتیاں نہیں تھی، مشینری نہیں تھی۔ وہ بھئی آپ نے کوئی حکومت چلنے دی ہوتی تو کچھ ہوتا نا۔ یہ سارے بیٹھ کے ڈی سی آفس میں ماسٹروں کے تبادلے، پٹواریوں کے ٹھیک تبادلے، ہو گیا۔ اس کے علاوہ کوئی کام ہی کوئی نہیں ہے۔ جی دانیال عزیز صاحب، یہ بتائیں، بڑی خطرناک صورتحال ہے اس وقت بھی، آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت جو سیلاب تو آیا ہے، اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے، اس کے بعد کے کرنے کے فوری کام کیا ہیں؟
قوم تو ہر وقت اکٹھی ہو کے ساتھ ہی دیتی ہے, گورنمنٹ اپیل کرتی ہے, حکومت ریاست کیا کر سکتی ہے اس وقت؟ ابھی تو میٹ آفس ہمیں بتا رہا ہے کہ شاید ستمبر کی 9 یا 10 تاریخ تک یہ بارشیں جو ہیں اس کا سلسلہ جاری رہنا ہے. اس کا مطلب ہے خطرہ ابھی تک ٹلا نہیں ہے, اور ابھی بھی وقت ہے کہ یہ فی الفور انتظامات کریں کہ اگر خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی صورتحال دوبارہ سے بنتی ہے تو ان کے پاس, جیسے میں نے آپ کو ساری ڈیٹیل بتائی ہے, جی ان کے پاس محکمانہ صلاحیت اور مالی وسائل موجود ہیں اور یہ کر سکتے ہیں. تو وہاں جہاں جہاں یہ سمجھتے ہیں کہ پریشر پوائنٹس ہیں, ان کو جا کے ابھی یہ وقت ہے کہ یہ اگلے 2-4 دنوں میں اس کو درستگی کی طرف لے کے جائیں اور اپنے مقامی جو پلانز ہیں ان کو فعال بنائیں, اور جو ان کو دیگر ریسکیو ورک کے لیے جو مختلف قسم کی آلات چاہیے, چاہے وہ کشتیاں ہوں, چاہے وہ لائف جیکٹس ہوں, چاہے وہ فوڈ پیکٹس ہو, چاہے وہ پانی ہو, اس کو سٹور کرنا چاہیے ان کو, تاکہ یہ ارلی وارننگ اور ارلی پریپیئرڈنس جو ہے, یہی سارا کمال ہوتا ہے ڈیزاسٹر ریلیف کا. جو جہاں جلدی سے پہنچ جائے وہاں پر بچت ہو جاتی ہے, اور جو پانی آ رہا ہے اس کو اگر یہ گائیڈ کر کے ان نالوں میں آگے دھکیل دیں, اس کو باہر نہ آنے دیں, تو وہ فصلیں بھی بچ جائیں گی, جو آبادی کے علاقے وہ بھی بچ جائیں گی. تو یہ وقت ہے ان کا دن رات سونے کا نہیں, اور ٹی وی کے سامنے آ کے اور یہ مختلف فوٹو شوٹ کرنے کا نہیں کہ ہم نے جو یہ جال سازی کے تحت کسی کو بچا لیا, کچھ کر لیا اور اپنے 2 نمبر ٹانگ لیے. یہ ٹائم ہے کہ یہ باقاعدہ ایک انسٹیٹیوشنل رسپانس دیں اور چیزوں کو سنبھالیں, فوج کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں, یہاں پر کوئی دفتر بنائیں جہاں پر یہ ساری چیزیں منٹ کی ان کو رپورٹ مل رہی ہو, آفیسر تعینات کریں, تاکہ بچت ہو, نہ کہ بعد میں ہم روتے رہیں کہ جی دیکھیں یہ اتنے لوگ مر گئے, اتنا نقصان ہو گیا. اور جن لوگوں کا نقصان ہوا ہے اس کے لیے ابھی سے فی الفور جو ہے مختلف انشورنس کمپنیز کے ساتھ مل کے, اپنے مختلف اداروں کے ساتھ مل کے جو ڈیزاسٹر ریلیف کے ہیں ان کے لیے بندوبست کیا جائے کہ جہاں بالکل جہاں ان کی جو نقصانات ہوئے ہیں اس کے لیے ان کو معاوضہ دیا جائے, اور جو ان کی فصلیں خراب ہوئی ہیں اس کو بحال کرنے کے لیے اگر کوئی صورتحال بنتی ہے تو وہ سامنے درپیش لائے, اور اگر نہیں ہے تو پھر ان کو اس کا بھی کوئی نہ کوئی بندوبست کر کے دیں جی. تاکہ وہ دوبارہ سے ہو جائے. یہ وقت ہے کرنے کا, نہ کہ اب ہم بیٹھ کے روتے رہیں کہ جناب وہ اگر یہ ہوتا, اگر وہ ہوتا. اس کو سارے ابھی تک جو سارے راستے منقطع ہیں وہ بحال کریں جا کے فی الفور. بالکل ایگزیکٹلی. اور یہ بات آپ نے ٹھیک کہی. اس وقت جو ناظرین ہم دیکھتے ہیں فیلڈ میں, ایک تو 1112 کو ہمارا سلام ہے, ایمرجنسی میں ان کی بڑی کاوشیں, پولیس, لا انفورسمنٹ ایجنسیز, فوج, جب بھی زلزلہ ہو, سیلاب ہو, یہ فوج کے جوان, سپاہی, آپ کے ہمارے بھائی بیٹے ہیں, ہماری فیملیز سے ہیں, یہ ریسکیو آپریشن میں جاتے ہیں. لیکن ہمارا ایک سوال ہے کہ جب ہر کام کے لیے آپ نے فوجی جوان کو طلب کرنا ہے تو پھر یہ ادارے, یہ باقی ایڈمنسٹریشن, سول انتظامیہ, حکومتیں کیا کرتی رہتی؟ یہ کھاتے ہیں چھاتی پہ گولی بھی فوجی کھائے گا, ریسکیو بھی وہ کرے گا. 1112 اگر آپ کے پاس نہ ہوتی تو دیکھیں کیا ہوتا. تو کچھ بلیسنگز ہیں, پازیٹیوز ہیں, لیکن جیسے دانیال صاحب نے کہا انسٹیٹیوشنلائز کرنا چاہیے. دانیال عزیز صاحب, انسان دوستی وہی بات آ جاتی ہے, عوام دوستی, قوم دوستی. ہندو کمیونٹی سے ہیں ڈاکٹر رمیش کمار, باتیں وہ کر رہے ہیں وہی اسلام میں بھی ہیں, وہ کامن چیزیں ہیں ساری. ہیومینٹی کمز فرسٹ, پبلک ہو, قوم ہو, لوگوں کا درد جاگنا چاہیے. کب جاگے گا حکمرانوں کو لوگوں کا درد؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف اپنے فیملیز پالنا چھوڑ دیں, اور پوری دنیا میں اور پاکستان کے آئین میں اور پاکستان میں بھی انہی جماعتوں نے اعتراف کیا ہے, 2/3 اکثریت سے نہیں, مکمل یونانیمس ووٹنگ سے 18ویں ترمیم پاس ہوئی تھی, جس میں 140A جو پہلی مرتبہ پاکستان کے آئین میں ایسی شک آئی ہے جو کہ مقامی حکومتوں کو تحفظ دیتی ہے. تو یہ ہیومینٹی کے لیے جو طرز حکمرانی ہے اس کو بھی تبدیل کریں تاکہ یہ ایک ہیومینٹی کی پرورش بھی کر سکے اور اس کی خدمت بھی کر سکے, اور وہ ہے لوکل گورنمنٹ. اور ایک فعال اور اچھی لوکل گورنمنٹ بنائیں. جو ملک آپ دیکھ رہے ہیں جنہوں نے معاشی ترقی کیا, جنہوں نے بے روزگاری کے اوپر قابو ڈالا, جنہوں نے اپنی اکانومی ایک بلندی پہ لے کے گئے ہیں, چاہے وہ چائنا ہو, چاہے وہ جاپان ہو, چاہے وہ کوریا ہو, چاہے وہ ویتنام جیسے ہوں, ایون امریکہ. فعال اور معتبر لوکل گورنمنٹ کے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا. تو یہ ہماری انتظامیہ کو بھی اور ان کے ذریعے سے ہماری سیاسی جماعتوں کو, کیونکہ یہ سیاسی جماعتیں تو بنیادی طور پہ انتظامیہ کی بنائی ہوئی ہیں, تو اس چیز کا آئین کی پاسداری کر کے ایک ایسا مقامی حکومتوں کا نظام بنائے جو ان سارے معاملات, چاہے وہ تعاون ہو, چاہے وہ فلڈ ہو, چاہے وہ آندھی ہو, چاہے وہ کسی قسم کا یہ کلاؤڈ برسٹ ہو یا گلاف ہو, یہ ساری چیزوں کے لیے پوری دنیا میں
جو ایک پائیدار طریقہ کار طے ہو گیا ہے، یہ سب مانتے ہیں اس بات کو، وہ یہ ہے کہ مقامی حکومتیں بہتر ان چیزوں کو مینج کر سکتی ہیں. تو یہ کیوں نہیں بناتے؟ ان کو کیا مرض ہے، کیا ان کو تکلیف ہے؟ تھوڑی سی اگر یہ اپنی سستی شہرت ہر چیز پہ تصویر لگانے سے گریز کریں اور ان کو بھی اپنا کام کرنے دیں، تو اس میں کیوں بہت شکریہ دانیال عزیز صاحب.